Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal Aqibatu Lil Muttaqeen. Was Salatu Was Salamu Ala Ashrafil Anbiya'i Wal Mursaleen. Amma Ba'd, Fa'a'uzu Billahi Minash Shaitanir Rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa Idha Bushira Ahaduhum Bil Untha, Dhalla Wajhuhu Muswaddan, Wa Huwa Kazim. Sadaqallahu Al-Azim. Nazir Kiram, Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh. Program Justajoo mein دل کی ادھا گہرائیوں سے میں آپ میں سے ہر ایک کو خوش آمدید کہتا ہوں. امید کرتا ہوں آپ تمام خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے آپ میں سے ہر ایک کی حفاظت فرمائے اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کی ہر طرح کی خیر و برکت سے ہم سب کو حصہ نصیب فرمائے. اللہ کریم ہم سب کو رجب اور شعبان کی برکتیں نصیب فرمائے اور صحت تندرستی سلامتی اور عافیت کے ساتھ ایک مرتبہ پھر رمضان المبارک کی بہاریں نصیب فرمائے. ناظرین کرام, آج 8 مارچ پوری دنیا کے اندر عورتوں کے حقوق کے حوالے سے خاص اہمیت رکھتا ہے اور پوری دنیا کے اندر اس حوالے سے خصوصی تقریبات ہوتی ہیں اور آج ہمارے وطن عزیز پاکستان کے اندر بھی کچھ زیادہ ہی عورتوں کے حقوق کے حوالے سے مختلف طرح کی ایکٹیویٹیز جاری رہیں. ان میں سے ایکٹیویٹی جس کو ٹھیک ٹھاک ہائپ جس کے حوالے سے کریٹ کی گئی تھی اور میری نظر سے کلپ گزرا جس کے اندر نعرے لگ رہے تھے, عورتیں چاہتی ہیں کیا آزادی, ہم لے کے رہیں گی آزادی, تو کیسے نہ دے گا آزادی. تو میں نے سوچا کہ شاید یہ کوئی کشمیر کی خواتین ہیں کہ جو نعرے لگا رہی ہیں کہ بھارت کو بتا رہی ہیں کہ تمہیں آزادی دینا پڑے گی اور جب تک ہمیں آزادی حاصل نہیں ہوتی ہم یہ اپنا حق اور اپنی آواز بلند کرتی رہیں گی. لیکن معلوم ہوا کہ یہ کوئی کشمیر کی مظلوم عورتیں نہیں ہیں بلکہ وطن عزیز پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر کچھ خواتین ہیں کہ جو بھرپور طریقے سے نعرے لگا رہی ہیں کہ ہم لے کے رہیں گے آزادی. کیسی آزادی, کس سے آزادی, کیا کس چیز کی آزادی کا مطالبہ, کیا یہ آزادی کام کی آزادی اس کی بات ہو رہی ہے. تو وطن عزیز کے اندر تو ایسا کہیں پر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, اگر خواتین کام کرتی ہیں اور ان کو اپنے جو مختلف بڑے بڑے جو مواقع ہیں ان کو بھرپور طریقے سے حاصل ہوا کرتے ہیں اور فاطمہ جناح ہوں اور اسی طرح سے بینظیر بھٹو ہوں, فہمیدہ مرزا ہوں, بڑے بڑے نام ہیں کہ جو بڑے اہم جو مختلف عہدے ہیں ان کے اوپر ان کی خدمات ہمیں نظر آتی ہیں. جائیداد کے حوالے سے آزادی, گھر کے حقوق کے حوالے سے آزادی, وہ بھی بھرپور طریقے سے حاصل ہے. تو پھر آخر کس آزادی کی بات ہو رہی ہے؟ بہت ساری میری وہ بہنیں کہ جو اس طرح کے مارچز کے اندر شرکت کرتی ہیں ان کو خود معلوم نہیں ہوتا کہ یہ کس قسم کی آزادی کی آواز بلند کرنے کے لیے انہیں لایا جا رہا ہے. انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ ان کے حقوق سے زیادہ جو ان کو لانے والے ہیں ان کا مقصد کیا ہے. وہ کام کی آزادی, وہ جائیداد اور گھر بار کے معاملات کے اندر آزادی سے بڑھ کر وہ اسلامی احکامات سے آزادی کا مطالبہ کر رہے ہوتے. ان کے ذہن کے اندر اور ان کے ایجنڈے کے اندر یہ چیز ہے کہ ایک عورت ہو یا مرد, وہ اپنی نفسانی خواہشات, اپنے زندگی کے معاملات, اپنے شب و روز گزارنے کے انداز کے اندر اسے مکمل اختیار ہو. وہ کچھ بھی کرنا چاہے, کیسا جیسے بھی رہنا چاہے, جو مرضی بھی کرنا چاہے, لڑکا ہو لڑکی ہو, جس طرح کی بھی زندگی گزارنے چاہیں, کوئی خدا کا حکم, کسی دینی تعلیم کا کوئی ایسا کلیہ, کوئی ایسا قانون وہ ان کے راہ کے اندر رکاوٹ نہیں بننا چاہیے. وہ جو چاہیں جیسے چاہیں وہ زندگی گزاریں. اگر دنیا کے اندر کوئی بھی ٹرینڈ چل رہا ہے, چاہے وہ اسلامی تعلیمات سے کتنا ہی ہٹ کے کیوں نہ ہو, وہ بھی اسی کے اوپر اسی طرح سے بلا جھجک عمل کریں اور اس کو اپنائیں اور اس کے اندر کسی قسم کی کوئی اسلامی تعلیمات ان کے لیے رکاوٹ نہ بنے. اچھا, جہاں تک کسی کا ذاتی معاملہ ہے, اگر وہ ایسا کرنا چاہے تو یہ اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہے. میرا اور آپ کا یہ کام نہیں ہے کہ ہم جبر کے ساتھ ان کو روکنے کی کوشش کریں. اور بہت سارے لوگ پھر وہ جذبات کے اندر غالم گلوچ کی طرف بڑھ جاتے ہیں, یہ حق نہیں حاصل. جب کسی کا انفرادی معاملہ ہو اس کو آپ بلا سکتے ہیں, امر بالمعروف کر سکتے ہیں, نہیں عن المنکر اچھے طریقے کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں. لیکن معاملہ صرف یہاں تک نہیں ہے, اس سے آگے بڑھ کر اب بات یہ آ پہنچی ہے کہ نہ صرف یہ کہ اس طرح کے نعرے لگائے جاتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ خواتین جو کہ اکثریت ہیں
کہ جو اپنے گھروں کے اندر اللہ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق اپنے گھروں کے اندر اپنے کام کاج کے معاملات کے حوالے سے کہیں پر بھی وہ ہوں, وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو مقدم رکھنے کی کوشش کرتے ہیں, اس کو زیادہ اہمیت دیتی ہیں. ان کو یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید وہ کوئی غلام ہیں, شاید ان کے اوپر کچھ ایسی پابندیاں لگ گئی ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ زندگی گزارنے کے لطف سے محروم ہیں, اور وہ شاید بیکورڈ ہیں, اور ان کو ماڈرن اور نئی دنیا کے تقاضوں کا علم نہیں ہے. اس طرح کا تأثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ وہ جو نئی نسل کی بچیاں جو پروان چڑھ رہی ہیں, جن کے والدین کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان کی نئی نسل بچیاں ہوں یا بچے ہوں, وہ احکامات الہی کے مطابق اپنی زندگی گزاریں, ان کو ان کے ذہنوں کے اندر یہ تأثر قائم کر دیا جائے کہ دینی اسلام کی تعلیمات پر چلنا اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنا شاید کوئی قید ہے, کوئی بندش ہے, اس سے باہر نکل کر آزادی کی تلاش کے اندر آگے بڑھو. بہت ساری میں جیسے عرض کر رہا ہوں کہ وہ خواتین جو اس طرح کے مارچز کے اندر شریک ہوتی ہیں, ان کو اندازہ نہیں ہوتا کہ اصل ایجنڈا کیا ہے, لانے والوں کا اصل مقصد کیا ہے. وہ کوئی چھوٹی موٹی آزادی کی بات نہیں, بلکہ خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے ہی ایک طرح کی آزادی چاہتے ہیں کہ کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ بنے. کیونکہ اس بات کا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہمارے وطن کے اندر کیا کہ خواتین کے سارے مسائل بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. بالکل مسائل ہیں, بڑے بڑے مسائل ہیں, لیکن ان مسائل پہ بات کم کی جاتی ہے اس سے زیادہ جس آزادی کی طرف اشارہ دیا جاتا ہے, جس آزادی کی بات کی جاتی ہے, وہ آزادی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بنائے ہوئے احکامات اور طریقوں سے آگے نکلنے کی آزادی ہے. ورنہ جو مسائل خواتین کے ہیں ہمارے وطن کے اندر, وہ تو ان بڑے بڑے جو نام ہمیں نظر آتے ہیں اس طرح کے مختلف جب پروگرامز کا انعقاد ہوتا ہے, تو اس کے اندر جو لیڈنگ رول ادا کر رہے ہوتے ہیں, ان کے اپنے گھروں کے اندر ملازماؤں کے ساتھ وہ ظلم و ستم ہو رہا ہوتا ہے, جس سے ایک دیگر جو خواتین ہیں ان کے جو مسائل ہیں وہ ان کے ساتھ بھی وہی ہو رہے ہوتے ہیں. بسا اوقات تو بہت زیادہ ہو رہا ہوتا ہے کہ جس کی کچھ نہ کچھ کبھی کبھار رپورٹنگ سامنے آ جاتی ہے. تو مسائل ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور ہمیں ان مسائل پہ بات کرنی بھی ہے. وہاں پہ خواتین کیا مردوں کے بھی بڑے بڑے مسائل ہیں, خواتین کے مسائل ہیں, اس کے اندر ایک بڑا مسئلہ اگرچہ ایک مسلمان اور ہماری اکثریت وہی ہے کہ جو بچیوں کی پیدائش کو اپنے لیے رحمت تصور کرتے ہیں, مگر اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگ موجود ہیں آج بھی ہمارے معاشرے کے اندر کہ اگر گھر کے اندر ایک بیٹی, دوسری بیٹی, تیسری بیٹی پیدا ہو جاتی ہے تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں, بسا اوقات معاملات طلاقوں تک جا پہنچتے ہیں, اور لوگ بیٹے کی خواہش کے اندر پتہ نہیں کیا کچھ کر گزرتے ہیں. تو یہ مسائل ہیں. اور اسی طرح کا ایک اور مسئلہ, وہ بہنوں کو, بچیوں کو جائیداد کے اندر حصہ ان کا جو بنتا ہے وہ نہ دینا ہے, اس کے اوپر قبضہ کر دینا ہے. بسا اوقات بھائی بھائی کے حصے کو مار جاتا ہے, کھا جاتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہنوں کے ساتھ چونکہ ایک آسانی کے ساتھ وہ کر لیا جاتا ہے, ان کو اچھے طریقے سے باتوں کے اندر بہلا پھسلا کے یا پھر زبردستی ان کے جو جائیداد ہے, ان کی جو حق ہے, اس کے اوپر قبضہ کر لیا جاتا ہے کہ تم اتنی لالچی ہو, تم تو اب اپنے گھر کے ہو چکی ہو, تمہیں اس پہ نظر نہیں رکھنی چاہیے. اس طرح سے ان کو ان کے حق سے محروم کر دیا جاتا ہے جو اسلام نے اور دین نے ان کو دے رکھا ہے. اسی طرح کا ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی لڑکا کوئی خلاف شرع کام کر لیتا ہے تو کہتے ہیں لڑکے تو کرتے ہی رہتے ہیں, اور اگر کوئی غلطی کسی لڑکی سے ہو جائے, کسی بچی سے کوئی ایسی ویسی غلطی ہو جائے, تو اس کو مارنے پیٹنے بلکہ بسا اوقات قتل کرنے تک معاملہ آ پہنچتا ہے. بلکہ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان دنیا کے اندر وہ ممالک کے جہاں پر غیرت کے نام پہ قتل کیا جاتا ہے اور بچیوں کو, وہاں پہ اس کے ٹاپ فہرست کے اندر اس کا نام آتا ہے. تو یہ مسائل ہیں بچیوں کے. اور اسی طرح سے ان کی تعلیم کے حوالے سے کہیں بہت ساری جگہوں پہ چیلنجز ہیں, اور مختلف اس طرح کے جو مسائل ہیں ان کی طرف توجہ کی ضرورت ہے. کام کی جگہوں پہ مختلف طرح سے ہراسانی کا شکار ہونا, یہ مسائل ہیں. ان مسائل پہ بات ہونی چاہیے, ان مسائل کے حل کی طرف توجہ کرنی چاہیے. جو ایک نارمل گھروں کے خواتین کے ایک جو گھر کے اندر ہے یا کوئی ورکنگ ویمن ہے, اس کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر بات ہونی چاہیے, اور ساری سوسائٹی اس کے اندر بھرپور اپنا اپنا کردار ادا کرے تو ان مسائل کو کم کیا جا سکتا ہے, ان کے اندر بہتری لائی جا سکتی ہے. لیکن یہ مسائل, ان مسائل کا تعلق اسلامی تعلیمات کے ساتھ نہیں ہے, ان کو اس کے ساتھ نتھی کیا جاتا ہے, ایک تاثر دیا جاتا ہے کہ یہ مسائل اسلامی تعلیمات کی وجہ سے ہیں اور ہم اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتے جب تک کہ اسلامی تعلیمات سے آزادی نہ حاصل کر لیں. یہ اسلام کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہمارے کلچر کا مسئلہ ہے.
جیسے عرب کے کلچر کے اندر ایشو تھا. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. جب کسی کو یہ بتایا جاتا تھا کہ تمہارے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے تو وہ لوگوں سے منہ چھپاتا پھرتا تھا کہ لوگ کیا کہیں گے, ایک اور بیٹی میرے ہاں پیدا ہوگی ہے. بلکہ جو اس سے بھی زیادہ سنگ دل ہوا کرتے تھے وہ بسا اوقات بچیوں کو زندہ درگور کر دیا کرتے, زندہ دفن کر دیا کرتے. جیسے ایک صحابی, انہوں نے اسلام قبول کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں ایمان تو لے آیا ہوں لیکن لم ادق حلاوت الایمان, لیکن ایمان کی مٹھاس مجھے نصیب نہیں ہو رہی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا ماجرا؟ کہا مجھ سے ایک ایسا گناہ سرزد ہوا ہے کہ میں جب بھی اس کے بارے سوچتا ہوں تو میری روح کانپ اٹھتی ہے, اور میں جو یوں لگتا ہے کہ میری کوئی معافی نہیں ہے, میرا رب مجھے کبھی کسی صورت کے اندر معاف نہیں کرے گا. کہا ماجرا کیا ہوا؟ کہا میں لمبے سفر کے لیے گھر سے نکل رہا تھا, میری بیوی حاملہ تھی, مجھے نکلنا پڑا لمبے سفر کے لیے, 3-4 سال لگ گئے مجھے واپس آتے آتے. جب میں واپس آیا تو گھر کے اندر ایک چھوٹی سی بچی تھی جو صحن کے اندر کھیلتی کودتی. میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ کہا تمہاری بیٹی ہے. تو میں نے ظاہر نہیں ہونے دیا کہ مجھے تو اس سے بڑی شرمندگی ہوگی, لوگوں کو میں کیا منہ دکھاؤں گا کہ میرے گھر کے اندر بیٹی ہے. تو لیکن اظہار نہیں کیا, خاموش رہا اور ذہن کے اندر سوچتا رہا کہ میں اب اس سے کس طرح جان چھڑاؤں گا. تو پھر ایک دو روز میں نے کہا کہ میں اپنی اس بیٹی کو لے کے جانا چاہتا ہوں کہیں پر, تو اسے اچھے طریقے سے تیار کر دو. ماں نے سمجھا کہ کہیں کوئی کھلونا لے کے دینے کے لیے یا کسی جگہ کچھ کو میلہ ٹھیلا دکھانے کے لیے, کوئی بچی کو خوش کرنے کے لیے کہیں لے کے جا رہے ہیں. تو اس نے بڑے اچھے طریقے سے تیار کر دیا اور میں اب اس بچے کو ساتھ لے کے نکل پڑا. چلتے چلتے ہم بستی سے باہر نکل گئے اور بالکل ویرانے میں آ پہنچے تو بیٹی مجھ سے پوچھنے لگی کہ بابا مجھے کدھر لے کے آ رہے ہیں. لیکن میں چلتا رہا. پھر ایک جگہ پہ میں نے گھڑا کھودنا شروع کر دیا اور میں گھڑا کھودتا, پسینہ تھا میرے چہرے پہ پسینہ, اور میرے جو کپڑے ہیں ان کے اوپر غبار. اب وہ بچی اپنے ننے نے ہاتھوں سے وہ غبار ہٹا رہی تھی, میرے چہرے کا پسینہ صاف کر رہی تھی, بڑی شفقت بڑی محبت کا اظہار کر رہی تھی, مجھ سے لپٹ رہی تھی, پیار کر رہی تھی. اور میں وہ گھڑا کھودتا رہا. جب گھڑا تیار ہو گیا تو میں نے اپنی اس بچی کو اٹھا کر اس گھڑے کے اندر پھینک دیا. اب میں اس کے اوپر مٹی ڈالنے لگا تو وہ بچی چیخ رہی تھی, پکار رہی تھی کہ بابا مجھ سے کیا غلطی ہوئی, میں آج کے بعد کبھی آپ کو تنگ نہیں کروں گی, کبھی آپ کا دل نہیں دکھاؤں گی, کبھی کوئی ایسا چیز نہیں کروں گی کہ جس سے آپ ناراض ہوں. وہ معصوم سی بچی چیختی رہی چلاتی رہی, مگر میں اس کے اوپر مٹی ڈالتا گیا حتیٰ کہ اس کی چیخیں اس مٹی کے اندر دب گئیں اور میں ذرا بھی اس پہ ترس نہ کھا سکا. اس کو دفن کر کے میں واپس لوٹایا. آج بھی جب اس کی چیخوں کی آواز میرے کانوں میں پڑتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو میری حالت غیر ہو جاتی ہے اور مجھے یوں لگتا ہے کہ میرا رب میری اس طرح کی پکڑ فرمائے گا کہ جس میں میری نجات کا کوئی راستہ نہیں ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ سن کر آپ کی چشمان مبارکہ سے آنسو جاری ہیں, اور پھر آپ نے فرمایا کہ ان الایمان تہدم ما قبلہ, اور ان کو اللہ رب العزت کے اس حوالے سے احکامات سے آگاہ کیا. مگر یہ اس سوسائٹی کے اندر ایک صورت حال تھی, اس کی ایک جھلک تھی کہ جس کے اندر خواتین کی تذلیل کی جاتی تھی. اب اس سوسائٹی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت تذلیل کے لیے نہیں ہے, بچی دفن کرنے کے لیے نہیں ہے, بلکہ عورت کا جو بھی روپ ہو اس روپ کے اندر اللہ رب العزت نے ہر طرح کی برکتیں رکھی ہیں. اگر وہ ماں ہے تو اس کے قدموں کے تلے جنت رکھی ہے, اگر وہ بیوی ہے تو اسے مرد کے لیے دین نصف دین کی تکمیل کا ذریعہ بنا دیا ہے, اگر وہ بہن کی صورت میں ہے تو فرمایا جس کی دو بہنیں ہوں اور وہ اچھے طریقے کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آئے, ان کے حقوق کو پورا کرنے کی کوشش میں لگا رہے, اللہ رب العزت اس کے اس حسن سلوک اپنی بہنوں سے حسن سلوک کی وجہ سے اسے جنت عطا فرمائے گا. اور اگر بیٹی ہو تو وہ تو سراپا رحمت ہے. فرمایا جس کی دو بیٹیاں ہوں اور بعض روایات میں تین اور بعض میں ایک بیٹی بھی ہو اور وہ اس کے حقوق کو پورا کرے, اپنی بیٹی پر بیٹوں کو ترجیح نہ دے اور اچھے طریقے کے ساتھ اس کی پرورش کرتا رہے, پھر اچھے طریقے سے اس کا نکاح کر دے, تو فرمایا کہ روز حشر یہ شخص میرے اتنا ہی قریب ہوگا جیسے یہ دو انگلیاں قریب ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ تعلیمات دی اور پھر عملی طور پر اس کا اظہار کیا. وہ سوسائٹی کے جس کے اندر لوگ
بیٹی کی پیدائش پر منہ چھپاتے پھرتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹیوں سے بھرپور محبت کا اظہار فرماتے، شفقت کا اظہار فرماتے۔ وہ واقعہ بڑا خوبصورت ہے کہ جس میں ایک صحابی آتے ہیں، اور بدوی صحابی ہیں، گاؤں دیہات کے ہیں اور بڑی سخت طبیعت کے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں سے محبت کر رہے ہیں، انہیں پیار کر رہے ہیں، انہیں سینے سے چمٹائے ہوئے ہیں، انہیں بوسے دے رہے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے پیار کر رہے ہیں، انہیں بوسہ دے رہے ہیں، میرے اتنے بچے ہیں، میں نے آج تک کبھی کسی کو بوسہ نہیں دیا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں کیا کروں، اگر تمہارے دل سے رحمت کو نکال لیا گیا ہے تو میں تمہارے ساتھ کیا کر سکتا ہوں، تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر آپ کی جو صاحبزادی ہیں، سیدات نساء اہل الجنہ، سیدات فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا و رضی اللہ عنہا، آپ جب آیا کرتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے کھڑے ہو جاتے، انہیں اپنی جگہ پہ بٹھاتے، جب کہیں پر سفر کے لیے جانا ہوتا تو سب سے آخر میں ان سے ملتے اور پھر وہیں سے روانہ ہو جاتے، جب واپس آتے تو سب سے پہلے اپنی اسی صاحبزادی کے پاس آتے اور ان سے سلام کرتے، ان سے ملتے، حال احوال دریافت کرتے۔ اور پھر یہ بیٹی بھی اپنے باپ سے اسی طرح سے محبت کرتے رہے، بالکل بچپن سے لے کر۔ وہ جب آپ کی عمر 10-11 برس تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے اندر موجود ہیں اور وہاں پر مختلف لوگ آپ کو ستاتے ہیں، اذیت پہنچاتے ہیں، تو حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کسی بھی قسم کے خوف اور ڈر میں مبتلا ہوئے بغیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دلاسا اور سہارا بنا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ جب صحن حرم کے اندر کفار نے جرت کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں تھے تو بہت ساری غلاظت آپ پہ ڈال دی گئی، تو حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا دوڑے دوڑے آتی ہیں اور آپ کے اس سر اقدس سے اس غلاظت کو دور کرتی ہیں، سر کو دھوتی جاتی ہیں، روتی جاتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے آنسو دیکھے نہ گئے، آپ نے اپنی بیٹی سے پیار فرمایا اور ساتھ ہی ان کو دلاسا دیتے ہوئے کہا کہ اے میری بیٹی، غم نہ کرو، ایک دن وہ آئے گا کہ جب تیرے والد کا یہ پیغام جو رب تعالیٰ نے انہیں دے کر بھیجا ہے، یہ ہر گھر تک پہنچے گا۔ ناظرین کرام، یہ تو آج ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے، ایک ماحول ایسا کریٹ کیا جا رہا ہے کہ جس کے اندر خواتین کے دلوں کے اندر اور ہماری آنے والی بچوں کے ذہنوں کے اندر یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ اگر تم نے زندگی کو انجوائے کرنا ہے، اگر زندگی کے معاملات کے اندر آگے بڑھنا ہے، اگر کامیابی کی منزلیں طے کرنی ہیں، تو تمہیں یہ جو اسلامی حدود و قیود ہیں ان سے آزاد ہونا ہوگا۔ جب یہ آزادی ملے گی تو تبھی کامیابی ملے گی۔ جبکہ خواتین نے، جس طرح اللہ رب العزت نے اور حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کے حقوق کو بیان کیا، بیویوں کے بارے فرمایا خیرکم خیرکم لاہلہ، تم میں سے سب سے بہترین وہ ہیں جو اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھے ہیں۔ ہماری سوسائٹی کے اندر یہ بھی ایشو ہے، لیکن یہ ایشو جہاں پہ خواتین کے ساتھ ہے وہیں پہ بہت دفعہ مردوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اور یہ وہ مسائل ہیں کہ جو ہماری اسلامی تعلیمات جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دے رکھی ہیں، مردوں کے حقوق کے حوالے سے، خواتین کے حقوق کے حوالے سے، جب ہم ان کو پامال کرتے ہیں، جب ہم ان کو ملحوظ خاطر نہیں رکھتے، تو پھر اس طرح کے مسائل میں اضافہ بھی ہوتا چلا جاتا ہے۔ اسلام کے اندر تو یہ چیز نہیں ہے، وہاں پہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا کہ عائشہ، یہ تو بتائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر کیسے ہوا کرتے تھے؟ تو آپ نے فرمایا کان خلقہ القرآن، آپ کے اخلاق کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ کان خلقہ القرآن، آپ چلتا پھرتا قرآن تھے، آپ قرآنی تعلیمات پہ ہر جگہ ہر وقت عمل پیرا ہوتے، اور پھر گھر کے اندر جو گھر کے معاملات ہوتے تھے ان کے اندر آپ ہاتھ بٹایا کرتے تھے، گھر کے معاملات کے اندر، کام کاج کے اندر آپ ہاتھ بٹایا کرتے تھے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آخری اس دنیا سے جاتے ہوئے جو وصیتیں فرمائی ہیں، جو نصیحتیں فرمائی ہیں، اس کے اندر جہاں پر نماز کی پابندی کے حوالے سے بات کی ہے، وہیں پر ساتھ فرمایا النساء النساء النساء، اللہ نے جو حقوق عورتوں کے تمہیں قرآن حدیث کے اندر بتا دیے ہیں، جو حقوق مقرر کر دیے ہیں، ان حقوق کے بارے اللہ سے ڈرتے رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم انہیں کمزور سمجھ کر ان کے حقوق کو پامال کرو اور رب تعالیٰ کے حضور پھر تمہارے لیے جواب دہی مشکل ہو جائے۔ ناظرین کرام، اللہ اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حقوق عطا فرمائے، اور پھر یہی چیز اگر ہم عورتوں کی زندگی کے اندر بھی دیکھتے ہیں، آج کے دیکھیں اسلاف
उनकी भी मैं मिसाल पेश करता हूँ, मगर आज भी हमारी ये माएँ बहनें जो आप लोग ये माशाल्लाह प्रोग्राम्स को देख रहे होते हैं, यहाँ पर देखते हैं, सोशल मीडिया पे देख रहे होते हैं, मुख्तलिफ इन प्रोग्राम्स को आप देखते हैं और इनको आगे फैलाने की भी कोशिश करते हैं, ये दीन मतीन से जो आपका मोहब्बत का रिश्ता है, असल में तो यही खूबसूरती है। हमारी बड़ी बहनें बहुत सारी जो काम काज बड़ी आला आला जॉब्स कर रही होती हैं, बड़े ऊंचे ऊंचे कारनामे जिन्होंने सर अंजाम दिए होते हैं, वो भी इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने को अपने लिए फ़ख्र समझती हैं। और यही इस्लाम की खूबसूरती भी है कि इस्लाम आपको अपने मामलात के अंदर आगे बढ़ने पर कोई कदगन नहीं लगाता, बल्कि वो शर्मो हया वो मर्दों के लिए भी है, वो औरतों के लिए भी है। उस दायरे के अंदर रहते हुए वो कहता है कि जहाँ तक जा सकते हो अपने मामलात के अंदर दुनिया के रब्बना आतिना फिर दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना, वो आखिरत की कामयाबी के साथ साथ दुनिया की कामयाबी के अंदर कोई कदगन नहीं लगाता, कोई रुकावट नहीं लगाता। इसीलिए दीन मतीन इस्लाम के लिए जो अगर हम कुर्बानियों की फहरिस्त को देखें और कुर्बानियों का बाब खोलें तो उसमें हमें खातीन की कुर्बानियाँ सर फहरिस्त नज़र आती हैं। वो एक खातून ही थी कि जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस वक़्त में मुआवनत की कि जब कोई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़ा नहीं था। वो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी कि जिन्होंने अपना सारा माल, अपनी सारी तिजारत, जो ज़िंदगी भर की पूंजी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर निछावर कर दी थी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन को आम करने के लिए अपनी सारी दौलत को वक्फ़ कर दिया था। वह खातून थी हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने सबसे पहले दीन इस्लाम के लिए शहादत दी, अपनी जान अल्लाह की राह के अंदर कुर्बान कर दी। वो खातीन थी कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की राह के अंदर खर्च करने के लिए कहते तो वो अपने घरों के अंदर जो मामूली से मामूली चीज़ होती, कोई कीमती से कीमती चीज़ होती, वो लाकर हुजूर की खिदमत में पेश कर देती। सोना चांदी तो मामूली बात थी उनके लिए, मालो दौलत तो मामूली बात थी उनके लिए। उनकी मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम यह था कि एक मौका पर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की राह के अंदर खर्च करने के लिए बात की कि कल जिहाद के लिए निकलना है तो सभी इसके अंदर अपना अपना हिस्सा डालें, तो एक माँ अपने छोटे बच्चे को उठा के ले आती है, कहती है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मेरी तरफ़ से ये कबूल फरमाइए। हुजूर ने फरमाया इससे मैंने क्या करना, कहा या रसूल अल्लाह घर के अंदर और कुछ भी नहीं था, मेरे खामद पहले ही राह खुदा में शहीद हो चुके हैं, ये मासूम बच्चा है, मैं जानती हूँ कि ये और तो जंग के अंदर कुछ नहीं कर सकेगा, मगर जब कोई तीर आपकी तरफ आए तो आप इसे आगे कर दीजिएगा कि आपको कोई नुकसान ना हो, ये शहीद हो जाए राह खुदा के अंदर। नाज़रीन किराम, खातीन को कामयाबी के लिए आगे बढ़ने के लिए, आज मसला ये है कि वो हम इस तरह के जब कुछ नारे लगते हैं, जब बातें होती हैं, तो उसके अंदर हम जो खातीन के रियल मसाइल हैं उनको फरामोश कर देते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये ज़्यादती उनकी भी है कि जो इस तरह के नारे लगाकर एक इस तरह की हाइप क्रिएट कर देते हैं कि जो खातीन के हकीकी मसाइल होते हैं वो पीछे चले जाते हैं। आप इस हवाले से क्या समझते हैं कि क्या वाकई खातीन को दीन मतीन की तालीमात से आज़ादी हासिल करने के लिए ये जो कोशिशें की जाती हैं और ये जो उसके लिए मुख्तलिफ तरह के हर साल पहले से बढ़कर मुख्तलिफ तरीके इख्तियार किए जा रहे हैं, क्या ये हमारी अकदार और हमारी आने वाली नस्लों के लिए ख़तरा और उनके उनको राह रास्त से दूर करने का ज़रिया नहीं बन रहे? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को समझने की तौफीक अता फ़रमाए, हमारी मौजूदा और आइंदा आने वाले नस्लों के दीन और ईमान की हिफाजत फरमाए। आमीन। एक मुख्तसर सा वक्फा कंटिन्यू रखते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, प्रोग्राम जस्तजू के दूसरे हिस्से के अंदर खुश आमदेद। इस हिस्से के अंदर हम आपकी कॉल्स को भी शामिल किया करते हैं। आज ख़ास तौर पर खातीन के हुकूक़ के हवाले से हम बात कर रहे हैं और जिसके अंदर हम जो उनके हकीकी हुकूक़ हैं या जो उनके हकीकी मसाइल हैं, बल्कि हुकूक़ तो यकीनन हैं, जो उनके हकीकी मसाइल हैं उनमें से कुछ की तरफ निशानदही की है। और उसके साथ साथ ये जो मुख्तलिफ हर आए साल मुख्तलिफ तरह के नए नए नारे और उसके अंदर इजाफा, ये ख़ास ज़हनीत की तरफ इशारा करता है, बल्कि अब तो बहुत सारे ख़ुद ख़वातीन के अंदर भी बड़ी पढ़ी लिखी और बाशऊर ख़वातीन उनकी तरफ से भी ये आवाज़ें उठ रही हैं
کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے, یہ ہمارے نام کے اوپر, جیسے نہیں کوئی آپ کچھ عرصہ قبل جیسے اسلام کے نام کے اوپر کچھ لوگ قتل و غارت کرتے تھے اور دلیل یہ دیتے تھے کہ جی ہم تو اسلام کی خدمت کر رہے ہیں, ایسے ہی اب کچھ خواتین وہ اپنے کچھ مالی مفادات یا کچھ کسی ایجنڈے پہ, وہ جو آنے والی اکثریت ہوتی ہے ان کو پیچھے جو مکمل ایجنڈا ہے اس کی شاید اس قدر حقیقت کا ادراک نہیں ہوتا, لیکن جو لانے والے ہیں ان کو تو مکمل علم ہوتا ہے کہ اس کے اصل مقاصد کیا ہیں اور کس طرف کس ڈائریکشن پہ اسے لے کے جانا ہے. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ, اور پھر اس طرح کی جب چیزیں جب معاشرے کے اندر پھر اس کو اس قدر ہائپ کریٹ کی جاتی ہے, ہمارا جو میڈیا ہے وہ بھی اس کو اس طرح سے بنا کے پیش کرتا ہے کہ جس کو ظاہر ہے پوری نسل دیکھتی ہے, پورا معاشرہ دیکھ رہا ہے, اور اس کے جو پھر اثرات ہیں وہ جو نیکسٹ جنریشن ہوتی ہے اس کے اوپر بھی پڑتے ہیں. ہر کسی کی اپنی اپنی ایک فہم کا, سمجھنے کا ایک انداز ہے, اور اس کو اپنی بات کو پیش کرنے کا حق بھی حاصل ہے, مگر اس کے لیے جو مناسب طریقہ ہے, جو ایک اچھا اور مناسب انداز ہے, یقیناً وہ اختیار کرنا چاہیے, نہ یہ کہ وہ اس طرح کا ایک ماحول کریٹ کرے کہ جس کے اندر وہ ان لوگوں کو کہ جو اپنی منشا سے, کہیں پر بھی ایسا نہیں ہوتا کہ اگر کوئی خاتون اپنی منشا سے وہ نقاب پہن رہی ہیں, کوئی دینی تعلیمات کے اوپر عمل پیرا ہو رہی ہیں, اور اکثریت ہماری سوسائٹی کے اندر الحمدللہ مائیں بہنیں وہ دینی تعلیمات پہ عمل بھی کر رہی ہوتی ہیں, فخر سے کر رہی ہوتی ہیں, تو ان کو یہ احساس دلانا جتلانا کہ شاید وہ غلط ہیں اور اصل اور درست تو یہ راستہ ہے, یہ بہرحال غلط معاملہ ہے, اور اس کے اوپر جب بات کی جائے تو پھر اس کو ہوا بنا دیا جائے. تو ہمیں اس حوالے سے بہرحال احتیاط کی بھی ضرورت ہے, اور اس کا جو ایک رسپانس دیتے ہیں ہمارے یہاں سم ٹائم اپنے ایک مذہبی جذبات کے اندر, وہ بھی کچھ جو ہے وہ غیر اخلاقی سا ہو جاتا ہے, اس سے بھی اجتناب کرنا چاہیے, کیونکہ اس سے ایک طرح سے وہ جو مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ مقصد انہیں حاصل ہو جاتا ہے. تو دونوں پہلو ہیں, اس پہ انشاءاللہ مزید بات کرتے ہیں, کالرز کو بھی ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام. آج کا تو موضوع آپ نے صحیح آج کے دن کی مناسبت سے چنا, اور یہ مطلب میں تو حیران ہوں, یہ صرف ہمارے پاکستان میں ہی انوکھے انوکھے کام ہوتے ہیں, ساری دنیا مناتی ہے وہ ویمن ڈے ہے, لیکن مطلب ہے اس طرح تو نہیں جلسے جلوس, پتہ نہیں کیا بے شرمی کے اس میں, حالانکہ اسلامک اسٹیٹ ہے وہ, اس میں تو ایسی باتیں ہونی بھی نہیں چاہیے, اور جو اس کے سلوگن بنائے منہ پہ بھی نہیں بات آتی, میری مرضی میں جسم, یہ مطلب کیا ہے اس کا, مجھے ہی نہیں سمجھ آتی. اور پھر وہ جو ہے ہمارا تو جو قرآن ہے اس میں تو ہر بات مطلب ہے, سورہ نساء پڑھ لو, عذاب پر سب عورتوں کے حقوق, وراثت سب کچھ دیا ہوا ہے صاف ستھرا, تو ان عورتوں کو چاہیے کیا, یہ کوئی این جی اوز یا کیا پتہ نہیں کیا بیچ میں کس کا ہاتھ ہے, کیا ہو رہا ہے ہمیں تو سمجھ ہی نہیں آ رہی, سب عورتیں نکلی ہوتی ہیں, پھر اسلام کیسے بے حیا, ادھر ڈانس بھی کر رہی ہیں سڑکوں پہ, وہ بھی آدمی بھی ڈھولکیاں بجا رہی ہے, مجھے تو یہ نہیں سمجھ آ رہی, تو اس لیے میں تو بالکل ہی مطلب اس کے خلاف ہوں, بس اپنا آرام سے جو حق حقوق ہے وہ عورت کو ٹھیک ہے, آدمی جو ہے بعض آدمی بھی تشدد کرتے ہیں وہ اس طرح کی باتیں کرے کہ ان کو ان کے حق دیا جائے وراثت میں سب کچھ, اور تو میں نہیں کچھ کہہ سکتی. ہاں یہ مسائل تو ہیں, لیکن مسائل تو یہ ہیں اور جو سلوگنز ہیں وہ بالکل کچھ اور طرف ہو رہے ہوتے ہیں, لیکن بارہ کہہ رہا ہوں نا کہ پتہ نہیں کیا ہے, یہ کچھ گروپ بندیاں ہیں کیا ہے, پتہ نہیں ملک کو کس طرف لے جا رہے. چلیں بہت شکریہ بہرحال, آپ نے اس حوالے سے اپنی رائے شامل کر دی ہے, جزاکم اللہ خیرن, آپ شامل ہوئی ہیں. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی آپ کون بات کر رہے؟ جی میں بات کر رہا ہوں لائیو, بات کیجیے. السلام علیکم. کالر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہیلو. جی جی السلام علیکم. ٹی وی کی آواز بند کر لیجیے, آسانی ہو جائے گی. جی جی آپ بات کیجیے. اچھا چلیں پھر آپ نیکسٹ کالر ان کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام امام صاحب, کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں اللہ کریم کرم, الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ہوں اللہ کا شکر ہے. جی جی یہ جو آج آپ نے ٹاپک رکھا ہے نا, تقریباً تمام چینلز میں نا اسی کے مارچ کے بارے میں ہی بات ہو رہی ہے. جی میرا جسم میری مرضی, یہ جو آج آپ نے بات کی تھی تو یہ بالکل آپ نے صحیح باتیں کی ہیں,
وہ یہ جو ان لوگوں نے مارچ کی ہے نا آج, یہ تو صحیح عورتوں کو بدنام کر رہی ہیں یہ عورتیں, اور یہ اسلام سے دور ہیں, ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. اور وہ پچھلے دنوں ایک ویڈیو بھی آئی تھی, وہ کیسی عورت عجیب سا ڈانس کر رہی تھی روڈ پہ, یہ کیا ان چیزوں کو سپورٹ کرنے نکلی ہیں. چلیں, ظاہر ہے یہی وہ تمام چیزیں ہیں کہ جن کی طرف ہمیں توجہ کی ضرورت ہے. اور ایک سوال بھی پوچھنا تھا میں نے, جی جی, کہ اگر نماز پڑھ رہی ہوں جی, اور نماز پڑھنے کے دوران اگر والدین ہمیں آواز دیتے ہیں تو کیا ہمیں نماز توڑ دینی چاہیے والدین کی بات سننے کے لیے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ, کی حال ہے تعالیٰ مولانا صاحب؟ اللہ پاک دا کرم, الحمد للہ, تسی سناؤ. ہاں جی, اللہ تعالیٰ دا بہت بہت شکریہ. تعالیٰ جو ہے ٹاک ہے ماشاء اللہ بہت اچھا سی. ایک پوائنٹ لینا چاہیا سی کہ اس طرح جس طرح کی عورتیں مارچ کر رہی ہیں جو انٹرنیشنل وومن ڈے کے نام سے, کی کچھ انہوں نے لگتا ہے کہ خود سمجھ نہیں لگتی کہ اگر ایک انٹرنیشنل وومن ڈے ہے 365 days. انہوں نے ایک بہت ہی اچھا چھوٹا جہا آرٹیکل لکھیا سی, جس وچ انہوں نے ایکسپلین کیتا سی جدوں سے پہلے جنگ عظیم دوسری جنگ عظیم ہوئی سی, پھر عورتاں نے مطلب آدمی کے سن جنگ لڑن لئی, پھر عورتاں نوں آدمیاں والے کام کرنے پئے وغیرہ وغیرہ, پھر عورتاں نے سمجھ انہوں نے آدمی نوں دیکھا آدمی سپیریئر ہے, تے انہوں نے پھر کوشش کیتی کہ اسی وی اس طرح بنیے, لیکن انہوں نے سمجھ نہیں لگی ایسا ڈیزائن دے وچ انفیریورٹی کمپلیکس ہے. ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਔਰਤ ਦੇ ਹੋਣ ਤੇ ਨਾ ਤੇ ਪ੍ਰਾਊਡ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਨਫੀਰੀਓਰਿਟੀ ਕੰਪਲੈਕਸ ਆਦਮੀ ਦੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਲੇ ਯਾਨੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਭੈਣਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਰਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹਨ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਹੋਣਗੀ, ਅੱਲਾਹ ਕਰੇ ਕਿ ਉਹਦੇ ਸਮਝ ਆ ਹੀ ਜਾਵੇ. ਸਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਅੱਛੀ ਬਾਤਾਂ ਆਪਣੇ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਕਰ ਦੀ ਹੈ, ਆਪ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਜਜ਼ਾਕੁਮ ਅੱਲਾਹ ਖੈਰ. ਨੈਕਸਟ ਕਾਲਰ ਉਹਨੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਲਏ ਤੇ. ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ. ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ. جی فرمائیے. جی ادھر سے بولتے ہیں یا پاکستان سے؟ جی ادھر سے بات کر رہے ہیں, لندن سے بات کر رہے ہیں, ہمارا اسٹوڈیو لندن میں ہے. اچھا جی, میں ایک ہیلپ, جی آپ میری ایک ہیلپ کرنا. جی بتائیے. جی پہلے بھی میں ایک بڑی دو تین مہینے ہو گئے میں نے کال کی تھی آپ کو, ایک میری ضرور ہیلپ کرنا, میں اور کچھ نہیں چاہیے. پاکستان اقرار الحسن آنا ایئر وائز, اس کو جو میرا نمبر پہنچا دینا. اچھا چلیں ٹھیک ہے, آپ نے شامل ہوئی ہیں, کنٹرول روم کے اندر بات کر لیں, وہ اس حوالے سے آپ کو مزید بتا دیں گے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام مولانا صاحب, کیسے آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کریمہ کرم, الحمد للہ, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی الحمد للہ, میں برمنگھم سے فون کر رہا ہوں کال. جی میرے بھائی, یہ ٹاپک کے بارے میں میں نے بولا تھا کہ اس کے بارے میں تو یہ جو رکھا جو انہوں نے جی نام جو بھی رکھا ہے, میں تو یہ نام بھی نہیں لینا چاہتا نا. صحیح ہے, تو یہ تو بہت کم علمی ہے یہ سب جو بھی کر رہے ہیں پاکستان میں. تو میں یہ کہنا پوچھنا چاہتا تھا, اصل میں ایک اور میرا مسئلہ تھا جی کہ جب انسان مر جاتا ہے جی تو اس کی روح جو ہے وہ گھر پہ آتی ہے یا اس کی قبر پہ آتی ہے؟ صحیح ہے, اس کے بارے میں میں نے پوچھنا تھا, اگر آپ مہربانی کرے تو اس کا مجھے جواب دے دیں. ٹھیک ہے, یہ ویسے کیسے آپ کے ذہن میں یہ سوال آیا؟ یہ ہم گھر میں باتیں کرتے ہیں میرے بچوں کے ساتھ. صحیح ہے, تو اس لیے میں نے سوچا تھا کہ آپ سے کروں گا, یہ شیئر کروں گا. ٹھیک, انشاءاللہ پوچھا. بہت اچھی بات ہے جی, بہت شکریہ, آپ شامل ہوئے ہیں, جزاکم اللہ خیر, میں عرض کر دیتا ہوں. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, خدا تعالیٰ آپ کا بھلا کرے, آپ نے جناب ایسی نبض چھیڑی ہے. جی جی, میں
یہ صرف اتنا بیان کرنا چاہتا ہوں کہ معاشرہ کچھ اور ہوتا ہے, معاشرے کے جو حدود ان کی کچھ اور ہیں اور اسلام کچھ اور ہے. ہمارے اندر وہ جو ہندوانہ روایات بھی موجود ہیں, لیکن اس سے ہمیں کیا غرض ہے؟ ہمیں تو وہ جو حکم الہی ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیمات دی ہیں. میں صرف ان بہنوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یورپ میں 100 سال پہلے تک کسی کو ووٹ کا حق نہیں تھا. ہماری رضیہ سلطانہ ہوئی ہیں 12ویں صدی میں. اس کے علاوہ یہاں جناب اس کو یورپ میں عورت کے وجود کو, عورت کو یہ کہا جاتا تھا کہ اس کی کوئی روح نہیں ہے, اور جب چاہے اس کو بیچ دیں, جب چاہے اس کو قتل کر دیں. یہ تو اسلام نے جو تعلیمات دی ہیں اس کا میں دوبارہ دہراؤں گا کہ وہ اگر ایک معاشرے میں کوئی قصور ہے تو اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور خدا تعالیٰ آپ کا بھلا کرے, جس طرح آپ یہ بیان واضح کر کے یہ بیان کر رہے ہیں, ہماری کچھ بہنوں کی عقل میں کچھ نہ یہ بات انشاءاللہ چلی آئے گی. ہمیں اگر اپنے دین کی طرف جانا ہے تو ہم نے جانا ہے جی. ہمیں ان جناب جو یہ ہمارے لوگ جو مخالف ہیں ان کی ہمیں پرواہ نہیں کرنی چاہیے. ان کا جناب ہم نے بڑے حوصلے سے سوال کا جواب دینا ہے. صحیح بات ہے. اس سے لڑنے جھگڑنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ دیکھیں جو مارچ آج ہوئی ہے اسلام آباد میں بھی جی. اس میں بڈھے بھی شامل تھے, بچے بھی تھے, شامل تھے, ان کو گمراہ کیا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ گمراہی کی جو ہے نا علامت, اور پیسے دیے جاتے ہیں, بڑی بڑی این جی اوز ہیں جو ان کو پیسے دیتی ہیں. اپنے منہ سے نہیں یہ بول رہی تھی, ان کی زبان جو ہے ان کے منہ میں ہوتی ہے, لیکن تاریں جو ہیں پیچھے کہیں کسی اور جگہ جڑی ہوتی ہیں. اسی پہ اتفاق کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ جی زبیر صاحب, آپ نے اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کیا. اور نیکسٹ کالر ان کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی میں نے ایک سوال کرنا ہے کہ اگر فرض نماز کے اندر جی زیادہ صورتیں کسی کو نہیں آتی ہیں, وہ صرف کچھ بھی پڑھتے ہیں جی, تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ اچھا ویسے حرج تو نہیں ہے, پڑھ سک تو سکتے ہیں آپ, لیکن زیادہ سیکھنی چاہیے نا. کیا خیال ہے آپ کا؟ سیکھنے سے تو آ جاتی ہے. وہ پتہ کیا, میری والدہ ہے نا تو انہیں زیادہ نہیں پڑھ نہیں سکتی, انہوں نے نہیں سیکھا, بھول جاتی ہیں. صحیح ہے صحیح ہے. تو ان کے لیے بتا دیں. ہاں چلیں بالکل, اگر اور کوئی سورت نہیں آتی ہے اور سورہ اخلاص ہی انہیں آتی ہے تو بالکل وہ اس کو پڑھ سکتی ہیں اور انشاءاللہ اس کے ساتھ نماز مکمل ہو جائے گی. ورنہ ہمارے عام طور پہ عادت بھی یہ بن جاتی ہے کہ بھائی بس نہیں, نہیں وہ میں اپنی بات تو نہیں کہہ رہا, ٹھیک ہے, ان کے لیے کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, اس سورت کے اندر بالکل جو ہے وہ ان کی نماز ہو جاتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ فقط سورہ اخلاص ہی پڑھ رہی ہیں. لیکن ہمیں سیکھنا چاہیے اور سیکھنے کا جو عمل ہے اس کو جاری رکھنا چاہیے تاکہ مزید ایک لفظ بھی اگر آپ سیکھتے جائیں تو کچھ ہی عرصے کے اندر آپ 2-3 کم سے کم مزید صورتیں سیکھ سکتے ہیں کہ کبھی آپ تبدیل کر کے انہیں پڑھتے رہیں. تو یہ سارا آپ کے شوق پہ منحصر ہے کہ آپ کس طرح سے اس کو لے کے چل دیں. دوسرا بالکل جو نماز کے دوران آپ نے پوچھا تھا پہلے کہ اس پہ بھی میں بات کرتا ہوں, بلکہ اس سے پہلے جو زبیری صاحب شامل ہوئے اور بالکل آپ نے بہت درست کئی چیزوں کی طرف اشارہ کیا ہے, اور کچھ خیر اب ان کے جو مسائل ہیں جو ان کا ایجنڈا وغیرہ ہے اس کے اوپر تو ظاہر ہے وہ خود ہی بہتر بتا سکتے ہیں کہ کہاں تک کیا ہے, مگر کئی چیزیں اشارہ کر رہی ہوتی ہیں کہ کس طرح سے حالات کس طرف کو لے کے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو جو ایجنڈے ہیں ان کی طرف انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے بالکل ہمیں اس حوالے سے بڑا واضح اپنے اندر احساس کمتری نہیں ہونا چاہیے کہ بھائی شاید خواتین کو کچھ اسلام نے حقوق نہیں دے رکھے. آپ نے تو رضیہ ان کے حوالے سے بات کی ہے, رضیہ سلطانہ کے حوالے سے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ جب مسجد کے اندر اپنے دوران خلافت جب مجلس شورا لگتی لوگ موجود ہوتے تو اس کے اندر آپ اپنے مختلف مسائل کو ڈسکس کیا کرتے تھے. تو ایک مرتبہ آپ نے یہ بات سامنے رکھی کہ عورتوں کا جو حق مہر ہے اس کو مقرر کر دینا چاہیے کہ اس سے زیادہ نہیں ہوگا, جو بھی جس کا بھی حق مہر ہے وہ اتنا ہوگا, اس سے زیادہ نہیں ہوگا. تو ایک خاتون اٹھ کے کھڑی ہو گئی, انہوں نے کہا کہ اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کو کس نے یہ حق دیا ہے کہ آپ حق مہر مقرر کر دیں, جبکہ اللہ نے قرآن کے اندر کہا ہے کہ وآتی تم احداہن قنطارن فلا تأخذوا منہ شیئا, کہ اگر کوئی حق مہر کے طور پہ قنطار بھی دے دے, یعنی سونے کا ایک پہاڑ بھی کسی کو دے دے نکاح کے وقت بطور حق مہر, تو وہ اس سے واپس مطالبہ نہ کرے, اس سے واپس نہ مانگے. اس نے دے دیا ہے بطور خوشی تو اب اسے واپس نہیں لینا چاہیے. تو اگر خدا نے اللہ رب العزت نے مقرر نہیں کیا تو آپ کیسے اس کو مقرر کر سکتے ہیں, اس کی حد بندی کیسے کر سکتے ہیں؟
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بات کو واپس لے لیا, آپ نے وہ قانون نہیں لاگو کیا, آپ نے کہا کہ خاتون نے درست کہا اور عمر سے غلطی ہوئی ہے, اصابت امرأة و اخطا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ خواتین ایک طرح کی وہ جو ایک پارلیمنٹ کی جو صورتحال ہوتی ہے اس کے اندر وہ موجود بھی ہوتی ہیں, اور وہاں پر جب وہ کوئی پوائنٹ اٹھاتی تو اس کے اوپر امیر المومنین اور اس قدر کہ جن کی عدل کی اور جن کے طرز حکمرانی کی مثالیں آج بھی دی جاتی ہیں وہ ان کی بات کو سمجھتے بھی اور اس کو ترجیح بھی دیتے اور اس کو اہمیت بھی دیتے اور اس کے مطابق اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے اس سے پیچھے بھی ہٹ جاتے. تو ہمیں اس حوالے سے کسی قسم کی احساس کمتری کے شکار نہیں ہونا چاہیے. لیکن بہرحال دوسری چیز میں بار بار ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ اس طرح کے سلوگنز کی نظر میں یا اس کی مخالفت میں جو خواتین کے واقعی میں مسائل ہیں ان سے صرف نظر نہیں کیا جا سکتا. پرابلمس تو ہیں ہماری سوسائٹی کے اندر جن کی طرف میں نے اشارہ کیا اور بار بار کر بھی رہا ہوں کہ ان مسائل کے لیے جیسے ہمارے ہیں نا کہ جب یہ مارچز ہوتے ہیں تو اس وقت بڑھ چڑھ کے باتیں کی جا رہی ہوتی ہیں, اس کے مقابلے کے اندر لوگ نکل آتے ہیں اور مختلف اپنے جذبات کے اظہار کر رہے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ضروری یہ ہے کہ علماء اس کو لیڈنگ رول ادا کر رہے ہوں, جو دیگر کمیونٹی لیڈرز ہیں وہ اپنا ایک لیڈنگ رول ادا کر رہے ہوں اور وہ بات کریں کہ خواتین کے جو حقوق ہیں جن کی پامالی ہماری سوسائٹی کے اندر ہوتی ہے ان کے اوپر بات بھی کریں, ان کی جائیداد کے حقوق کے حوالے سے ہو, طلاق کے حوالے سے ہو. طلاق, ایک خاتون کو طلاق ہو جاتی ہے اس کے بعد اس کے لیے رشتہ ڈھونڈنا, اس کے لیے معاملات کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, وہ غلطی اس پہ ٹھپا لگ جاتا ہے کہ بھائی اسی کا قصور ہوگا, بلکہ وہ ایک کیا آج کل ایک بندہ ہیرو بنا ہوا ہے اور ہمارے سادہ لوگ اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں. اس نے کہا کہ اس وقت تک کوئی خاتون کسی کو طلاق دیتا ہی نہیں ہے جب تک کہ وہ اس کی کوئی بدچلنی نہ دیکھ لے. اب اتنی بڑی جسارت کر لینا یہ غلط بات ہے, اور اس طرح کی چیزیں باتیں کرنا اور خواتین کو طلاق کے بعد کے جو مسائل ہیں اس کے اندر مرد کرتا ہے, اس کو اگلے دن کو نیا رشتہ, اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی, خاتون کے لیے پرابلمز بن جاتی ہیں, سوسائٹی کے اندر سروائیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اسی طرح جائیداد کے مسائل ہیں, اسی طرح سے عزت کے نام پہ کلنگ, آنر کلنگ جو ہے, یہ سارے ایشوز ہیں. تعلیم کے حوالے سے جو مشکلات ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ بجائیں. تو ان ایشوز پہ یقیناً کام ہونے بھی چاہیے, اس کی ضرورت بھی ہے, مگر اس کے نام پر ایک خاص پروپیگنڈے کو آگے بڑھاوا دینا یہ غیر مناسب ہے, اس سے اجتناب کرنا چاہیے. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی ٹھیک ہو جی. میں ایک پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ وہ جو کرونا وائرس ہے اس نے بارے سے کوئی اسپیشل کوئی دعا شوا ہے کوئی پڑھنے والی؟ تو دوسرا جڑا یہ تو گلا بہن نا پاکستان جو آ کے جج کیتا عورتوں بہت اچھی گلا بہن نے, میں اتنی خوش ہوں. میں رات اس طرح دل کرنا سی کہ میں انہوں نے کول ویا تو میں کی گولیاں مارا جڑا انہوں نچنیاں سے ننگیاں سے. اچھا اچھا چلو, اتنا تو سا جڑا ہے نا ظاہر ہے یہ انداز تو پھر وہ ایک انتہا پہ وہ جائیں اور دوسرے انتہا پہ آپ چلے جائیں تو پھر فرق کیا رہ جاتا ہے. تو بہرحال جو آپ نے ذکر کیا ہے کرونا کے حوالے سے اس پہ بھی میں کچھ بات کر لیتا ہوں. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جی فرمائیے. جی میں نے ابھی یہ جستجو پروگرام جب سٹارٹ کیا تو یہ آپ سبجیکٹ دیکھا, میں نے کوئی نیوز وغیرہ تو نہیں دیکھا ہے, مگر یہ جو عورتوں کا جو میں نے ابھی جو کچھ بہنوں نے مطلب اس کا جو ذکر کیا ہے تو اس کے حساب سے میں کہہ رہی ہوں کہ ہماری غلطیاں تو ہے, ہم اسلام سے ہٹے ہیں, ہمارے جو جنریشن ہے اس پہ کافی اثر پڑا ہے اس کا, مگر کچھ حصہ جو ہے نا وہ ہمارے اپنے مطلب کہتے ہیں سوسائٹی کا بھی ہے, کیونکہ جو ہمارے مردوں نے جو ہماری مائیں دادیوں پہ تھوڑا بہت ظلم کیا ہے تو اس کا ریفلیکٹ ہوا ہے ہمارے نیو جنریشن پہ. یہ نیو جنریشن سوچ رہی ہے کہ جو ہماری مائیں نے برداشت کیا ہے وہ اب ہم نہیں کریں گے. یہاں پہ ان لوگوں کے دماغوں میں یہ بات آ گئی, اور خاص کر کے ہمارے انگلینڈ کی جو بچیاں ہیں ان پہ یہ بات بہت گہری پڑی ہے. دیکھیں یہ تو بات بھی درست ہے, وہ تو جو غلط ہے وہ نہیں ہونا چاہیے, مگر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ وہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے کیا اسلام اس کی اجازت دیتا ہے؟ جی نہیں, بالکل بھی نہیں, ہرگز بھی نہیں. اسلام کبھی بھی اجازت نہیں دیتا ہے, مگر اسلام کو ہمارے مردوں نے بھی صحیح طریقے سے لیا نہیں ہے. جب یہ کچھ بھی ہو رہا ہے اگر صحیح کے طریقے سے, جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اسی طریقے کے ان سبھی تو نہیں, ان سے 10% بھی جب ہمارے مردوں نے اپنے اخلاق میں اپنی زندگی میں اخلاقوں میں اتارا ہوتا نا تو آج یہ نوبت بھی نہیں آتی. اچھا ویسے آپ نے یہ دلچسپ بات کی, لیکن اس کے ساتھ
ساتھ ایک دوسری بھی تو مسائل, یہ ایک طرف کا مسئلہ ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو نہیں لگتا کہ یہی چیز سم ٹائم چاہے اس کی نوعیت اس سے قدرے کم ہوگی, مرد حضرات بھی اس سوسائٹی کے اندر خاص طور پہ فیس کر رہے ہوتے ہیں سم ٹائم؟ کر رہے ہیں, میں کہاں کر رہی ہوں, 50-50 دونوں ہی ہیں. آج کی عورتیں ابھی برداشت نہیں کرتی ہیں, آج کی لڑکیاں تو بالکل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. صحیح ہے, جو بیچ کا جو ہمارا دائرہ تھا 10 کا, تو اس کے اندر کافی تکلیفیں پڑی ہیں عورتوں کو, اور یہاں بھی پڑ رہی ہے, یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہاں پہ نہیں پڑتی ہے. ٹھیک ہے, چلیں, بہت شکریہ, آپ نے اپنی رائے کا اظہار کیا, آپ شامل ہوئی ہیں, جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم کالر, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی, بتائیے کون بات کر رہے ہیں؟ آمنہ عامر. جی آمنہ بیٹے, کیا کہیں گے آپ؟ I'm going to pray a surat. ماشاءاللہ, yes, you can recite. Yeah. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى, ما شاء الله, ما ودعك ربك وما قلى, وللآخرة خير لك من الأولى. ماشاءاللہ ماشاءاللہ آمنہ بیٹے, ماشاءاللہ یو آر ریسائٹنگ ویری بیوٹیفلی. اللہ رب العزت آپ کو برکتیں عطا فرمائے. آپ شامل ہوئی ہیں بالکل, چونکہ ہم نے بریک کی طرف بھی جانا ہے اور کچھ سوالات بھی ہیں تو ان کو بھی شامل کر لیں گے, اور پھر انشاءاللہ بریک کے بعد جو مزید چیزیں ان کو آپ کے کالز کو بھی شامل کریں گے. آپ نے یہ سوال پوچھا تھا کہ نماز کے دوران اگر والدین بلائیں تو اس حوالے سے کیا حکم ہے؟ دیکھیں, اگر تو آپ نوافل ادا کر رہے ہیں اور وہ آپ کو بلاتے ہیں تو آپ فوراً جائیں, حاضر ہو جائیں, اور پھر بعد کے اندر اپنے جو نفل ہیں دوبارہ سے ان کو لوٹائیں. فرض کے حالت کے اندر بھی ایک تو ہوتا ہے نارمل آواز دی, ان کو نہیں پتہ آپ نماز کے اندر ہیں, آپ فرض پڑھ رہے ہیں, تو آپ کو نماز نہیں توڑنی چاہیے, فرض نماز کو مکمل کریں. لیکن سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ والدین بزرگ ہیں اور ان کو کوئی شدید حاجت پیش آ گئی ہے, کسی چیز کی شدید ضرورت ہے, تو آپ پھر ایون فرض نماز بھی اگر پڑھ رہے ہیں تو اس کو توڑ کے جا کے ان کی ہیلپ, کوئی دوائی ہے, کوئی ضرورت ایسی ہے تو اس کو آپ پورا کریں اور پھر واپس آ کر اپنی نماز کو دہرا لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا جی یہ چاہتا ہے, بعد کے اندر آپ کی والدہ ماجدہ, ان کا تو بچپن کے اندر انتقال ہو چکا, تو جب اللہ رب العزت نے آپ کو ہر طرح کی کامیابیاں عطا فرمائیں, ایک ہجوم عاشقاں ہر وقت آپ کی طرف متوجہ تھا, تو اس ماحول کے اندر جب ہر طرح کی کامیابیاں کامرانی آپ سمیٹ رہے تھے تو حسرت بھری آہ لیتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ کاش آج میری والدہ ہوتی, میں نماز پڑھ رہا ہوتا. یعنی آپ اس کی اہمیت کو بتا رہی ہیں اور وہ مجھے بلاتی ہیں کہ بیٹے محمد, تو میں نماز کو چھوڑ کر فوراً اپنی والدہ کی خدمت میں حاضر ہوتا اور ان کی بات کو سنتا. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک والدین کی جو اہمیت ہے, عظمت ہے, اس کو اجاگر کرنے کے لیے ارشاد فرمایا. باقی انشاءاللہ مزید اس پہ بات کرتے ہیں. آمنہ بیٹے, بہت ہی پیاری تلاوت تھی, اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. ایک مختصر سا وقفہ کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام جستجو کے آخری حصے کے اندر آپ کو خوش آمدید. آج ہم عورتوں کے حقوق ہی کے حوالے سے بات کر رہے تھے اور اس کے مختلف پہلوؤں پہ بات چیت ساتھ جاری ہے, اور ساتھ ساتھ کچھ آپ کے سوالات بھی ہیں جن کو ہم ساتھ شامل کر رہے ہیں. آپ نے اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار بھی کیا تھا اور والدین کے حقوق کے حوالے سے آپ نے بات کی تھی, اور اس پہ میں نے کچھ گزارشات پیش کر دی ہیں. اور والدین کے حقوق وہ اس قدر ہیں کہ مرنے کے بعد بھی وہ قائم رہتے ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے حوالے سے تلقین بھی فرمائی کہ اگر کسی کے والدین اس دنیا سے چلے جائیں تو ان کے لیے دعا کرنا, ان کی طرف سے صدقات و خیرات کرنا, ان کے عزیز و اقارب, ان کی وجہ سے جو رشتے قائم ہیں ان رشتوں کا احترام کرنا, ان کے دوستوں کا اکرام کرنا,
یہ تمام چیزیں ان کے حقوق بجا لانے میں شامل ہیں. اور اسی طرح سے اگر بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ انسان زندگی کے اندر اپنے والدین کی خدمت نہیں کر پاتا, جب وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں احساس ہوتا ہے, شرمندگی ہوتی ہے کہ ہم نہیں کر سکے ہمیں جو کرنا چاہیے تھا, اور پھر بندہ خود کو بہت زیادہ کوستا رہتا ہے مگر کوئی حل سجھائی نہیں دیتا. تو اس صورت کے اندر کیا اسے کرنا چاہیے؟ کثرت الاستغفار, اسے اپنے کیے ہوئے پر اللہ سے معافی طلب کرنی چاہیے, شرمندگی کا اظہار کرنا چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کے لیے کثرت کے ساتھ استغفار کرنا اور وہی جو اعمال صالحہ ان کی طرف سے بجا لانا, ان کے لیے دعا کا اہتمام کرنا, یہ تمام چیزیں اس کے ایک وہ جو ایک آپ کو احساس جرم ہے اس کو کم کرنے کے اندر, کیونکہ اب یہی چیز باقی رہ جاتی ہے, یہ آپ کر کے اللہ سے امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ آپ کی بخش و مغفرت فرمائے. دوسرا, آپ نے یہ سوال پوچھا تھا برمنگھم سے, آپ نے کال کی کہ مرنے کے بعد روح گھر آتی ہے یا کہاں پہ ہوتی ہے. دیکھیں احادیث مبارکہ کے اندر اس کے حوالے سے مختلف چیزیں موجود ہیں. ایک تو یہ ہے کہ مرنے کے بعد روح جو نیک لوگوں کی ہوتی ہے وہ اعلیٰ علیین کی طرف جاتی ہے, جو خدا کے نافرمان ہوتے ہیں ان کے سجین کے اندر, اور پھر اس کے بعد اب کیا وہ روحیں واپس گھر میں آ سکتی ہیں یا نہیں, علماء کی مختلف آراء رہی ہیں اس حوالے سے. ایک اثر منقول ہے حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ حضرت سلمان فارسی اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہما, ان کے آپس میں ایک ملاقات ہوئی, تو دونوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ اگر آپ کا مجھ سے پہلے انتقال ہو جائے تو آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا. تو لوگوں نے پوچھا کہ کیا مرنے کے بعد کوئی اس طرح سے جو روح ہے وہ کہیں جا سکتی ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ بالکل, جو ارواح ہیں جو نیک لوگوں کی روح ہیں, فإنها فی الجنہ, وہ جنت کے اندر ہیں, وہی تذهب حیث شاء, اور وہ کہیں پر بھی جہاں پہ جانا چاہیں اللہ کے حکم اور اس کی منشا سے وہ جا سکتی ہیں. لیکن بہرحال اس کے حوالے سے کچھ کوئی اتھینٹک یا کچھ واضح اس طرح کا حکم موجود نہیں ہے کہ جس میں یہ یقینی ہو. تو نہ تو آپ اس کا انکار کر سکتے ہیں کہ بالکل ایسا ناممکن ہے, اور نہ ہی یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایسا ضروری ہے کہ اس شخص نے واپس آنا ہی آنا ہے. تو دونوں چیزیں ممکن ہیں کہ جو نیک لوگوں کی روحیں ہیں وہ آ بھی سکتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ انسان, بہرحال احادیث مبارکہ کے اندر یہ موجود ہے کہ اس نیک روح یا انسان جو اس دنیا سے چلا جاتا ہے اس کی روح اس بات کی منتظر رہتی ہے کہ اس کے اہل و عیال اس کی طرف سے صدقات و خیرات کرے جس کا اسے فائدہ ہوتا ہے. واللہ اعلم بالصواب. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی ہیں اور سب سننے والوں, خدمت میں السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی ہیں, آپ کیسے ہیں؟ اللہ کریم کرم, الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے. میری دعا ہے کہ سب مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے. آمین. میرا سوال یہ ہے کہ جو وظائف آپ بتاتے ہیں کیا آپ کی اجازت کے بغیر سب انسان پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ شامل ہوئی ہیں, جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب کیسے جی آپ؟ اللہ کریم کرم الحمدللہ, آپ سنائیں. شکر پروردگار کا جی. جی سب سے پہلے جی آپ کو اور آپ کے پورے عملے کو, پوری امت مسلمان کو بہت بہت سلام دعا. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جی. جی آمین آمین. تو سوال میرا امام صاحب یہ ہے کہ پاکستان میں بھی اور یہاں بھی جی جب جمعے کی نماز کے لیے ہم جاتے ہیں تو میجورٹی جو ہے یہ دو فرض پڑھ کے بھاگ جاتے ہیں, تو اس کی کیا رہنمائی میری کر سکیں گے کہ کیا یہ ان کی جمعے کی نماز ادا ہو جاتی ہے یا کہ نہیں ہوتی ہے, یا ان کو ان کا پورا ثواب ملتا ہے یا کہ نہیں ملتا, اور یہ دو فرض پڑھ کر آدھی نماز کو چھوڑ جانا جو یہ کیا شریعت کے مطابق یا سنت کے مطابق ٹھیک ہے یا کہ نہیں ٹھیک ہے, اس کی تھوڑی سی رہنمائی کر دیں جی. جزاکم اللہ خیر. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر, آپ شامل ہوئے, میں عرض کر دیتا ہوں. نیکسٹ کالر, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی رحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون بات کر رہے ہیں؟ محمد یحییٰ.
محمد یحییٰ بیٹے کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ لندن. لندن سے کال کر رہے ہیں. ہاؤ اولڈ آر یو؟ ایٹ. جی آپ کیا کہیں گے؟ Do you want to recite anything? جی. Was Yahya your sister or وہ different تھی؟ کیا؟ میں نے کہا آپ سے پہلے ایک بچے کی کال آئی تھی, was she your sister or she is different? Different. Okay, چلیں Yahya بیٹے آپ پڑھیے. You can recite inshallah. Okay. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ رب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. بہت شکریہ بیٹے یحییٰ آپ نے پڑھا. اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے اور آپ کو قرآن حکیم کو سیکھنے سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. پہلے آپ سے آمنہ بیٹی انہوں نے بھی پڑھا. اللہ پاک آپ دونوں کے والدین کو آپ کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے اور آپ لوگوں کو ان کی خدمت کرنے کی اللہ کریم توفیق عطا فرمائے. آپ نے ذکر کیا تھا جی کرونا وائرس کے حوالے سے. اچھا دیکھیں ایک بات جتنے بھی ہمارے ناظرین ہیں ذہن کے اندر رکھیں اور یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر ایک چیز کی وضاحت ہی کر دی ہے کہ ایک اس سے پہلے یہ عرض کر دوں کہ کل نفس ذائقۃ الموت, مرنا تو ہم سب نے ہے اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جس سے آپ بھاگنا چاہیں تو بچ نہیں سکتے. اللہ پاک فرماتا ہے کہ اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. تم بڑے پہاڑوں کے اوپر کوئی قلعے بنا لو اور ان کے اندر چھپ کے بیٹھ جاؤ یا زمین کے اندر غار بنا کے ان کے اندر پوشیدہ ہو جاؤ, ہر حالت کے اندر جب وقت مقررہ پورا ہو جائے گا تو موت نے تو آ لینا ہے اور انسان کو اس دنیا سے جانا. اور ایسا بھی نہیں ہوتا کہ ملک الموت آئیں اور آ کے کہیں کہ دستک دیں اور کہیں جی میں آ سکتا ہوں, آپ کے نہیں ابھی نہیں, میں ذرا تھوڑا سا کام میں نمٹا لوں تو پھر تشریف لائیے گا, یا پھر وہ کہیں کہ اگلے ہفتے میں آ رہا ہوں تو آپ تیار رہیے گا. ایسا نہیں ہوتا, جب وقت مقررہ آ جائے تو انسان کو جانا پڑتا ہے اور کوئی نہ کوئی بہانہ اس کے لیے بن جاتا ہے. اگر کرونا وائرس سے لکھی ہے تو اس سے آ جانی ہے, اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے, نہیں تو جب کوئی اور بہانہ بن جائے گا. تو موت تو آنی ہے, اس لیے اس سے ڈرنے کے بجائے انسان اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرے. یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے. بلکہ میں یہ عرض کر دوں کہ جو اس وہ تمام اہل ایمان جو اس ایسی کسی وبا کا شکار ہو جاتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شہادت کی موت پاتے ہیں. تو اس حوالے سے آپ کا دل مطمئن ہونا چاہیے کہ اگر اسی بیماری کا شکار ہو گئے اللہ رب العزت حفاظت فرمائے, اللہ رب العزت تمام انسانیت کی حفاظت فرمائے, ساری انسانیت کو اس وبا سے چھٹکارا عطا کرے. لیکن اگر اس کا شکار انسان ہو جاتا ہے, اہل ایمان شکار ہو جاتا ہے, تو اس حوالے سے اس کا دل مطمئن رہنا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو تعاون یا اس طرح کی کوئی بھی جو وبا ہے جو اس کا شکار ہوتا ہے اور اس حالت کے اندر جس اہل ایمان کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ شہادت کی موت پایا کرتا ہے. اللہ رب العزت حفاظت فرمائے. جو آپ کے مختلف یہاں پہ جو حفاظت کے طریقہ کار بتائے جا رہے ہیں, اپنی صفائی کا اہتمام رکھیے, اپنی صحت کا خیال رکھیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو جہاں تک دعاؤں کی بات ہے, اب بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, تین مرتبہ صبح تین مرتبہ شام کو پڑھیے. اور اسی طرح سے الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا, کوئی ایسا مریض نظر آ جاتا ہے اس کو دیکھ کے پڑھیے. اللہ رب العزت کی طرف رجوع کیجئے اور موت سے ڈرنے کے بجائے ہمیں چاہیے کہ ہم ہر حوالے سے اپنے توبہ و استغفار کر لیں. ہمیں معلوم ہے کہ اب اس کی طرف جانا ہے, توبہ و استغفار کریں, اس کی طرف رجوع کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ کریں, صدقات و خیرات کریں, اور قرآن حکیم کی تلاوت کریں, اللہ کریم کی طرف رجوع کریں.
اور اللہ کی سے دعا کریں کہ ساری انسانیت کی اسے حفاظت فرمائے اور ہماری بھی حفاظت فرمائے. بہت شکریہ آپ شامل ہوئی ہیں. نیکسٹ کالر ان کو شامل کر لیتے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. امام صاحب کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کریم کرم الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ سر. ماشاءاللہ آپ بڑا اچھا پروگرام پیش کر رہے ہیں. بہت شکریہ. ماشاءاللہ سر ایک سوال ہے کہ اگر کسی بہن بھائی کے گھر اولاد نہ ہو جی تو اسلامی طور پر کیا ہم اسے اپنی اولاد دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, اس بارے میں تھوڑی روشنی ڈالیں. اور ایک اسی کے ساتھ ہی سوال ملتا ہے, اگر ایک بیٹی یا بیٹا اڈاپٹ کرتے ہیں تو جب اس کی شادی کا ٹائم آتا ہے تو اس میں والد کس کا نام ہوگا اس کا؟ ٹھیک ہے, بالکل میں عرض کر دیتا ہوں اس حوالے سے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی کالر آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ چلیں آپ دوبارہ پھر شامل ہو سکتے ہیں. دوسرا آپ نے پوچھا ہے وظائف کے حوالے سے. دیکھیں جتنے بھی وظائف ہوتے ہیں اس میں کچھ تو وہ ہیں جو قرآنی آیات ہیں, آپ مختلف قرآنی آیات یا مختلف قرآنی صورتیں جو کہ مسنون وظائف ہیں, مسنون اعمال ہیں, جو وہ تو ہم سب کے لیے ہیں, وہ سبھی اس کو پڑھنا بھی چاہیے. اس کی سمجھیں اس کی اجازت تو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرما رکھی ہے, تو آپ پورے یقین کے ساتھ اسے پڑھیے, اس کی برکات آپ کو حاصل ہو جاتی ہیں. کچھ ہوتے ہیں خاص نوعیت کے حوالے سے, خاص لوگوں کے لیے ہوتے ہیں, ان کے حالات کے مطابق ہوتے ہیں, اور جو بتانے والا ہوتا ہے وہ ان کے حالات کے مطابق اسے بتاتا ہے. تو اس کیونکہ وہ خاص اس معاملے کے حوالے سے ہے تو زیادہ مناسب یہی ہوتا ہے کہ اس کو اس بتانے والے کے اجازت کے مطابق اور اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھا جائے تو اس کے زیادہ فوائد حاصل ہو سکتے ہیں. اور وظائف کے حوالے سے ایک چیز یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ اس طرح کے کبھی ایک پڑھا, کبھی پھر دوسرا شروع کر دیا, پھر کسی کو تیسرا شروع کر دیا, یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کوئی ایک دوائی کھاتے ہیں پھر کوئی دوسری کھانا شروع کر دیتے ہیں, کوئی تیسری کھانا شروع کر دیتے ہیں, تو وہ آپ کو فائدہ نہیں ہوتا. ایک علاج اور اسی طرح سے یک گیر و محکم گیر, ایک پابندی کے ساتھ آپ پورے یقین کے ساتھ ایک عمل کریں, اللہ رب العزت اس کی برکات عطا فرمایا کرتا ہے. نیکسٹ کالر انہیں شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. ٹی وی کی آواز بند کر لیجیے, آسانی ہو جائے گی. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی جی. کون بات کر رہے ہیں؟ Who is calling? آ رہی ہے. Who is calling? طہٰ. جی طہٰ, where are you calling from? لندن. Okay طہٰ, how old are you? Six. Okay, do you want to recite anything? Yes. جی please recite. جی بیٹے طہٰ پڑھیے. تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامراته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ماشاءاللہ طہٰ بیٹے, اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے, نیک صالح بنائے اور قرآن حکیم کو سیکھنے سمجھنے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی امام صاحب میرے کچھ سوال ہیں. پہلے تو بیماروں کی بھی دعا کی درخواست ہے جی. اور جو دنیا سے چلے گئے ان کی بخشش کی جی درخواست ہے. اور ایک میرا سوال ہے, جن کے دانت دوسرے لگے ہوں جی, جو دانت اتار سکتے ہیں جی, تو اس کے بارے میں وضو میں کیا حکم ہوگا؟ کیونکہ ہر بار اتارنے میں تو مشکل بھی ہو جاتی ہے, زخم ہو جاتا ہے بار بار اتارنے سے. صحیح ہے. تو وضو کے بارے میں کیا حکم ہے؟ یہ میرا سوال ہے. صحیح ہے. تو عموماً آپ ویسے دن میں ان کو اتار دیتے ہیں یا وہ لگے رہتے ہیں؟ کبھی کبھار اتار بھی دیتی ہوں, کبھی کبھار لگے بھی رہتے ہیں. لیکن پوچھنا یہ ہے کہ وضو, کیونکہ اگر لگے رہیں تو وضو کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اگر ہر بار اتارنے ہوں گے کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے. دوسرا سوال آپ کا؟ بس یہی سوال ہے, باقی دعا کی درخواست میں انشاءاللہ عرض کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ شامل ہوئی. نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی آپ لائیو میں بات کیجیے.
आप शायद टीवी से सुन रही हैं? यस, टीवी तो सुन रही हूँ बेटा, मैंने इनसे बात करनी है। जी जी, अब मैं बात कर रहा हूँ, आप लाइव में बात करें। हाँ जी, सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बेटा मैंने पूछा है कि आप जब वितर पढ़ते हो जी, तो दुआए कुनूत अगर भूल जाए तो फिर क्या करना चाहिए, दोबारा वितर पढ़ने चाहिए या फिर ऐसे ही पढ़ लेना चाहिए? सजदा सहव कर लेना चाहिए, आखिर के अंदर आपको सजदा सहव कर लेना चाहिए। जी, आखिर में सजदा सहव कर लेना चाहिए। अच्छा, आखिर में सजदा सहव कर लेना चाहिए। और बेटा एक और मेरा सवाल है जी, एक कोई मुझे अपना पढ़ने के लिए बताए, बच्चों के लिए वो बड़ी बदतमीजी करते हैं, मुझे बताए कि मैं कुछ मतलब पढ़ूं जिनसे वो उनके दिल नरम हो। क्या उम्र है उनकी? जी, क्या एज है बच्चों के? बेटा एज तो बच्चे ही होंगे, पुत्र बच्चा ने बच्चे ही ले गए उन्होंने। अल्लाह पाक उन्होंने एक बनान थोड़ा फरमदार बना, उन्होंने उन तक को ख्याल करना चाहिए कि जब बच्चे भी हो जाए तो फिर भी ख्याल ना हो अपने माँ प्यो का, तो फिर उन्होंने ख्याल करना चाहिए कि कल उन्होंने नल के होना है। लेकिन चल, मैं दुआ को अल्लाह पाक उन्हें नेक बनाए, साले बनाए। बहुत शुक्रिया आप शामिल हुई हैं, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। हम बिल्कुल प्रोग्राम के अख्ताम पर हैं। आपने ये पूछा था कि जुम्मा की नमाज़ के बाद कुछ लोग फ़ौरन चले जाते हैं, तो उनके हवाले से देखें, पहली चीज़ तो यह है कि नमाज जुम्मा उसकी दो फ़राइज़ हैं, जो जुम्मा की नमाज़ के दो फ़राइज़ हैं, जो उसको अदा कर लेता है उसका फ़र्ज़ जुम्मा तो यकीनन अदा हो गया है। लेकिन ज़ाहिर है ज़्यादा मुनासिब और बेहतर ये है कि इंसान खुतबा वो भी सुने और उसके साथ साथ जो दीगर जो नमाज है उसको भी अदा कर ले। और जो लोग अक्सर जल्दी जाने वाले होते हैं, अक्सर व बेशतर ये होता है कि उनके काम काज के मामलात होते हैं जिसकी वजह से वो जल्दी जाते हैं, तो उनके लिए भी ज़्यादा मुनासिब यह है कि वो इस तरह का वक्त लें कि जिसके अंदर वो इत्मीनान के साथ नमाज़ अदा कर सकें। और इत्मीनान के साथ आप नमाज़ अदा करेंगे, आपको अपना भी सुकून हासिल होगा और इंशाल्लाह उसकी जुमा की जो बरकात हैं वो भी अच्छे तरीके से आप समेट सकते हैं। और अगर बहुत मजबूरी है और कोई ज़रूरत के मुताबिक उसको जल्दी निकलना पड़ रहा है, तो आपने जो दो फ़र्ज़ अदा कर लिए हैं जुम्मा के, यकीनन वो तो आपके जुम्मा का फ़र्ज़ अदा हो चुका, लेकिन इसको मामूल बना लेना कुछ मुनासिब नहीं होता। कोशिश यही करनी चाहिए कि इंसान इस तरह की कुछ सेटिंग रखे अपने काम के भी, कि आपके पास वो कम से कम 20 से 25 मिनट हों जिसमें आप खुतबा भी सुन लें और नमाज जुम्मा भी पूरे इत्मीनान के साथ अदा कर लें और दीगर जो नमाज उसके साथ है उसको भी शामिल कर लें। कोई शख्स अगर बे औलाद है और आप उसे बच्चा देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, बहुत अच्छा अमल है, नेकी का काम है, आप दे सकते हैं। अगर उसके जो वालिद का खाना है और वहाँ पर किसका नाम होगा, उदउहुम लिआबाइहिम हुवा अक्सतु इंदल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक बच्चे को अडॉप्ट किया हुआ था, वो उनके साथ ही रहा करते थे, उसामा बिन जैद, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी मोहब्बत उनसे फरमाया करते थे। लोग उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे के तौर पे जाना करते थे, मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान हकीम के अंदर इरशाद फरमाया कि वो जिनको तुम मुतबन्ना बनाते हो यानी अपना बेटे के तौर पर अडोप्ट कर लेते हो, वो तुम्हारे बच्चे नहीं होते, उनको उनके बापों के नाम ही के हवाले से पुकारा करो। तो जब उसका नाम लिखा जाएगा तो उसका जो असल वालिद है उसी का नाम लिखा जाएगा। और लेकिन बहरहाल जो एक बच्चे को किसी को दे रहा है और जो उसकी परवरिश कर रहा है, दोनों बहुत ही अच्छा अमल है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए भी आसानी फरमाए और जो इसके हवाले से साथ मुआवनत कर रहे हैं अल्लाह करीम उनको भी उसका अजर और उसका सवाब अता फरमाए। दान दो तरह के हैं, एक वो जो फिक्स हैं उनको तो ज़ाहिर है निकालने की ज़रूरत नहीं, वो तो आम ही दांतों की तरह होते हैं। कुछ वो होते हैं कि जो लोग जब कभी खाना खाते हैं तब इस्तेमाल करते हैं, फिर उसके बाद उतार दिया करते हैं, तो ऐसी सूरत के अंदर फिर आपको जब वज़ू भी करें तो उस वक्त भी उनको बाहर ही रख के उस वक्त उसे साफ़ करें। लेकिन अगर बार बार करने में अगर दिक्कत होती है, तकलीफ़ होती है, ज़ख़म होता है, तो फिर आप जैसे भी वज़ू कर लेंगे इंशाल्लाह आपका वो वज़ू अदा हो जाएगा मजबूरी के आलम के अंदर। इंशाल्लाह अगले सैटरडे को प्रोग्राम जस्तजू में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।